أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد. آج ہمارے لیے بہت خوشخبری کی بات ہے کہ ہمارے اورنگ آباد سے آغا بھائی جو ہیں کربلا معلیٰ کی زیارت اور ایران کی زیارت کے لیے جانے والے ہیں. اور ایک اکیلا انسان نہیں جاتا ہے, جب زیارت کو جاتا ہے تو پورے اس کے احباب کے ساتھ اس کی روح جاتی ہے, ان کے سارے جہاں جہاں ہمارے آغا بھائی جائیں گے ہم ہماری جو تو پوری روح ہے, ہماری جو تو آتما ہمارا دل ان کے ساتھ رہیں گا. اور ہم کو یقین ہے کہ جب جب بھی آغا بھائی جہاں بھی زیارت کریں گے ہماری قوم ہمارے اورنگ آباد کے لوگوں کے لیے جو ہے تو دعائیں کریں گے. اور ایک خاص بات جو ہمارے اورنگ آباد کے لیے ضروری ہے وہ ایک متقی قیادت کی ضرورت ہے, جو قیادت سے محروم ہے اس کی دعا ضرور جا کے کریں کہ بھئی یہ اورنگ آباد ایک محروم قیادت سے یہاں کے مومنین گزار رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے تو ایک اچھی سی قیادت فراہم کرے اور وہ قیادت ہو جائے تو یہاں بہت سے مسائل حل ہوں گے. اور تو میں یہی چاہتا ہوں کہ جہاں جہاں جائیں گے, جس جگہ جائیں گے زیارت کو, تو ہمارے آغا بھائی جو تو ہمارے نہ صرف اپنے خاندان اپنے دوستوں وغیرہ کے بلکہ قوم کے لیے بھی جو تو دعا کریں کہ یہ اورنگ آباد میں جو ہے تو حالات ایسے ہو جائیں کہ ہماری قوم جو ہے تو بہت ہی ایک ماڈل قوم بن جائے. اور اس لیے میں جو ہے تو پھر ایک بار سبھی سے ہماری آپ کے ساتھ ہماری بھی دعائیں شامل ہیں کہ آپ کیا جو تو زیارت بہت اچھی ہو اور بہت کامیاب ہو. اور یہ وہاں پر آپ ہماری طرف سے بھی ہمارے آقا کو اور ہمارے جو تو سارے شہدا کو ہمارا بھی سلام پہنچا دینا وہاں پر, تاکہ ہم سب جو ہے تو جب بھی ہو ہمارے لیے بھی زیارت کا جو تو انتظام ہو. اس کی بھی دعا کیجیے کہ تاکہ جتنے بھی جو زیارت کے خواہش مند ہیں ان کو بھی آئندہ زیارت کا موقع ملے. اور آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. نعرہ حیدری یا علی خیبری یا نعرہ صلوات اللہ محمد و آل محمد. بیٹھو بیٹھو.